اور عیسیٰ علیہ السلام یہ دعا ہو اللہ لکھنے قیامت میں عیسیٰ علیہ السلام چان لالے میں دی امت ماں دی امت تھنگو چان لالے میں چان لابی رو دی شریعت تیار ہو دو دائنا میں چنورو یہ شریعت تیار ہو عیسیٰ علیہ السلام لائنا لی تمانو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام میں جی گرے اے اچھے ماں ناشی رے اناو ماں عیسیٰ شی میں سوئیں علیہ امت برو ماں مجیسی اوپو آرے تمانو میں مارے مارے رے ماں یہ قبر بھی ماں نیاتھان ہو رے عیسیٰ علیہ السلام پیان لالے میں عیسیٰ علیہ السلام پیان لالے میں سراؤو تمانو میں میشی گئے دے پیان لابی رو دنیا لوگا ماں نیو میں اوچھو ہو میں نا دی امت کو اوسا ہوں بے ہو میں نا بھی تولے اللہ میں کھامے تمانو میں بے ماں تو نیو ماں پھر تا جاؤ عیسیٰ علیہ السلام یہ اصا ہاں کھریاں ماں شیرے اصا ہاں اسلام ماں شیرے دجھے میں آپ آؤں کھنے نا عیسیٰ علیہ السلام نے پتہ بھی رو قرآن جنہوں میں ماں امیان جو ہے چاہوں یا رشی تیرو لجھے میں آپ آؤں کھنے نا عیسیٰ علیہ السلام حالے تیلو بے حرم لا امت دی امت اٹوے دی امت ماں یاشی بودھا دعا تاؤں گے را پھر تینو بھائی ماں لجھے میں آپ آؤں کھنے دینیا ماں نا چنہوں رو کھنے رو دینیا یہ بیدات دے پھر دے حرم ملو دے ملو آدے ہارے پھر دے ملو آبو کو ماں جے جماعت یا پونگانے نفل پڑھا رو ملو آبو نفل ہاں کو آگو دے گو روے پھا آمان پھر دے لجھے میں آپ آؤں کھنے چنہوں رو ہنے پی ماں حرم لا کو نفل کو آگو پھا آمان جماعت پونگانے ماں پھا آبو آئی رو بے دینیا یو لے سو بیرو تیتا حلوہ چھا دار بارے ملو آبو نا تچوریا دینیا ماں سو ہی حلوہ رو بارے تیتا لو دے بھلو لے لو میلے دے کھا جارو دینیا ماں آرے نا رو بنا تمانو میں صلی اللہ علیہ وسلم ہاں توہاں لے جاؤں شہید تھی توالو حرم لا تمانو میں توہاں لے جاؤں شہید تھی توالو ماں ماں سالو میں آؤ حلوہ وے سالو یا رہے ہو حلوہ چوئی رہا رہے تجھے میں آپ باؤنو کھمیاں حلو لے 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 لوشی رہے نا نا دیجا آئی لو بے لجھے میں آپ باؤنو کھمیاں دینیا ماں حرم لا میٹھو نہ آرو یہ کھکا سوئیں میری باری تا آٹھو نے پیاؤنے نہیں ٹھو نے کبر ریپو ماں تو آبرو میٹھو نے حرم لا پلیری ماں حرم لا میرے میائی الو ٹھو نہ ہو کھکا شی گئے ہراریا رو ابو مشیر ابو اللہ علو رنے پیاؤں گئے دعا بھی داریا بجا ٹھو نہ دلے سورا بل رائی کا سورا مجوسی ایران نے گا لوریا اسلام تادنا ہو لکھاں بیرن ہو بھائی ماں تو رو یہ حرم لا دلے رہا اسلام نے ماں پال آرے دوے تو رو شبی برانیا ہو تو رو میٹھو لے شی رے رے داری ماں پھر سے آبو رجے میں آپ آؤں لکھا میاں دین ہو بھائی ماں تو چھو رہا دینیا ہو بھلو یوسا لے سورا تیرے لوری پیان لا جا رے سورا یوسا ترا تیرے لوری پیان لا جیا ملو بھو لجے میں آپ آؤں لکھا میاں ہما کئی عذاب کھانے لے عذاب کے مطرو پھانڈا میں حرم لا ترو ہما عذاب کا نے لنجے چھا داگو یا بھی سوئیں جنت یہ لے کھانزان یا رے جنت سے مطرو یا حرم لا جنت یہ نیسا سو مطرو شی لیں گے جنت یہ لے یا رے نیاما ایلی لوا منی بنے میم لا رے دینیاما لا ملا بھائی اے رو دجے میں اپاؤں نو کھمیاں چنہوں رو کھمیاں رو حرم لا تیرے لو پیان لا رے ہو آپ سے دیتے چھوڑی ہے تیرے لو پیان لا ماں بے سبرو تو چھوڑ چھو امیود میری باوا نام لے جابو تادنا لے ملی لابو تیرے لو یہ اوے سارے تین ڈھا رے شبی براد لائیں پیان چھے چھے برو اتی ماں چھے بیڑھا رے تیرے لو لائیں پی با دیں گا تین ڈھا رے سبرو اللو لو ڈھا رے باری شیئے نا تامیو رے ملو آبو کیا بیدار دے چھے دے لجے میں آپاؤں نو کھمیاں نر ہوا تیرے لوا ہونے لا رہے دینی لا رہے دھاری لے چنڑو گاؤں نے مٹھے آؤ اتنے لا رہے جوانی لا رہے ہونے لا رہے پہلے مٹھے آپ دکھا لے جائیں تیرے لوا ہر ہمیں ہولو دیلو دی سیلائی داری والی شک ہاں سیلائی دے سیلائی دے تیرے لوا رہا مو تم وہیں لا رہا مو تو حمزہ دنیا میں چانگے رہا گاؤں لا رہا آئی کون چاہیتا آئی کون دبے سینے جائے بھی جٹھو چلا چھوڑ دے آئے لوں جا ہاں گا کو ہمیں پھیلا بھی کو آبا آنے آنے دلو پیولا ہیں لے ہاں تمیلی اٹھائیں گو اپنے ہیں پیو دی ساوا اپنے پیو دی ساوا آلو لوگا اما آرہ شیطان آرہ حمزاد حمزاد دے ہمیں آئی شیر تیرے لو حمزاد کبر سما دبونی لانیو لانیا ما دبونی نا ترو سو نیا سٹن آئی لاؤ ما لو دے رے چنو شیطان دے گاؤں میرے منو برو لو لے نیا سٹن آئی سوئی چنو رو کبر سان لو لے منہ لین آئی جان دعا رے چون داری لو بے دعا سلا نا چھوٹی یار کہہ امد مچی لے نیا سٹن آئی گوئے سٹن آئی مٹو گے ما کوئی رے آئی آؤں میں شیطانی لاوی آرہ اولے گے ایم آرے ہوتا ہمیں کونے رسو چاہم ای بیرنی میں نا تچوڑے چاہ بیانو لے اے اللہ بیرو تیارے نہیں آرے ہوئے نیبلائی دے مدو آرہ ہو تامیو ریشی گے نا تارو چنو مسلمان نے تیٹھا میں ہارے جو بیار شیطان اب جان جی شی لوٹے کوزا شی لو بلا ہوئے شی لے توٹے کوزا شی تجو اللہ شمیہ کا اللہ رسول کا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان الشیطان للانسان عدو مبین منو شیطان یہ یانگا نہیں بیرو اللہ تھا باما کھولوں گے ڈاؤں چنو رو پیو رم جولا منو رو یہ جندو اچھی ماں دوں آج نو شیطان چھے دے چنو رو اپھائیں ساگا نہیں چاہیں بسم اللہ مفاب شیطان سالے جمعا ایز اللہ دو آئیں امیائی بے پیو آلی میں اچھے مشیر ہو بجمعا پاؤنو کمیان لجم لو پیو جنہ کا بالے سو امت
حديثو ملاشی رہا من قال ارواح المشائق حاضرت تعلم ويكفر فتوى بزادیا چما پیار آرے نا قرآن چنو میالے پیار آرے فمیو ورائی برزخن الى یوم یباسون تی دور ہوئی عالم برزخ سرن یاو یو دور تو آ لوکا دخو عالم برزخ من نتھانا شیرے کونو تھانا مکونو تھانا اللی نتجی کونو دویا کونو نیامنی میں مکونو لویا مکونو نیامنی میں تخاند لی جائیں نیا لوڈیا تی دعا ہویا تیروائیں تیروہ کونے نہیں آجاو دوارے تھا وارو عمل کون جاو دوارے کا حدیث تمہا دیدہ ہی لارے چنو جاو دیا جاو دوارے کا وہ ہما آلو نندو سے چارا ہاں کولوں توی جارا بونا دیا اپاؤں فوری بیشویری باری نیاری اکوں توی جارے ارواریا توی جارے توی جارا میرے لارے لو میرے ہی ہو ہو گاؤں ہی نہیں گاؤں نا ہی گاؤں ہی نہیں گاؤں نا میلا ممیولا میرا ہاں تو انگنہ انجن تیوارا آگوا ہاں انگرو زیرو ملاو ایرو بیاو دوارے دلا ہو بے دوارے خوبہ سرا ابھی دن کھا رہے نہیں آتو یاو دوارے تب ہو بولا ابھی دن کھا رہے نہیں آجاو دوارے ایرو ہو دوارے تھے رما ہو بے یاو دے لوا ہر تو یا برو یاو دوارے سرا دیبا گلو دیبا گلو نتی جاو دلو شیئے ایرو نتھانا کما شیئے اللی نسجین عالم اروا برزق کو یاو دوارے اکھا چاو کمی آو چل لہا دیا چاو مشی تجا ہم لو قرآن کا لے سورہ رہے حدیث کا لے فتوہ چاہاں ہے پاس ہو لے سورہ مت آ رہے تو چھوڑی ہے تو روزی نہیں لہا جا رہے کیوں جا رہے رہے تو روزی نہیں لہا جا رہے تکھال دے مدیلا سندلی ورے جلوش لے رہے کھا جارو یا ہی سالو دے سیاری شیئے چلا سندلہ بو مائی ابرو ہاں فری گانے ہمارے شک عبدالقادر جیلانی لانی ہمارے وہ لام آرے سلو چیز ہے تو روزے ہمارے وہ لام آرے دیدے ہو تو جے میں آپ آنو سمیا پھر ماں مہمہ آرے کیا ہوا پردا مجی پھر لو مہمہ آرے جارے لادی آلا ارے تامان تکو اچھی رہے لورو ملاب تو جے میں آپ آنو سمیا دلو نیا نکتا چھنڈا نیا اوبرو سائی نہیں سائی نیا رفیق کو لتا منگیش کو اونی را ہرو ملا تینیا ماں شک عبدالقادر جیلانی بلو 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 آئی لو میو میں نے چینیا رہا ہوا ماں شک عبدالقادر جیلانی نظام دین اولیاء با پالا رہے رہے تو لائے گی تلو لو گے تلو لو جے میں آپ آنو کنیا من قال ارواح المشائق حاضرت تعلم و یکفر فتوائی بزا دیا چاہاں جنو حنفی فتوائی چاہاں نو فتوائی رمہ یہ رارا حلابو اے لائیں برو لابنا حمزات لالے میں شیطان لالے میں شیطان کا کنیا رو اینہ ہوئے لائیں میں اپے پونا امے پونا اکو کوپی ٹو کوپی چولے میں اپے ہوئے لائیں اپے یہ تکھار زلان اسوں چولے میں بچو تو نے درو نے گئے رہا حمزات کو تیرے لی رجاو کنیا رو اللہ ازا مکھایا دینے مسلمان اللہ ازا کھانایا ہی دوکھا جاؤ دوامے چالا ایمان مبتے اٹھا دوامے چاو سیا جی تری تھا تو جمعہ باؤن کھمیا اللہ شن لجمعہ نو چنو رو آلو یہ ایمان کو ٹھین تین سوچا رو موازی دینیا یہ عبادت دی آلو کو اللہ شن لکھن قبول کیو رو موازی چنو رو تتہ دشاو لوگو شریعت دیارو نے انجی نین اینے سو آگو اللہ شن چھمی پیتنا رو موازی چنو رو یہ تتہ دشاو لوما حرمنا تیلو نیا جی حرمنا نیجیری کو اللہ شن چنو رو کو میاں میاں چھمی پیتنا رو موازی حرمنا دینیا ماں چنو رو لے کھو عبادت لو نے سو اللہ شن پیتنا رو موازی وما علینا الا البلاغ المبین بسم الله الرحمن الرحيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم فتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاحوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها افضل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات انك على كل شيء قدير والله شيء اوچن اميرو اموي ميو فاندن امودو شيء امتا ما چيزو جي مالا ر شيء والله شيء چنو ميا آلو ي اپي مياو لو نين چنتا گوي بيتنا رو موا والله شيء دي نيا ما الله شيء ميا ها مو كاون نين تتھ کو يوشي لا بيرو بندا ي اني ست سون نيا ما ني بيرو اللہ شمع بندہ میاں اپی میاں گلو نہیں چندہ گویں پی میلو تمانو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گا چنو میاں گو تسے مہم آگے بارے یا اللہ وہ اللہ شمع چنو میاں آلو ہاں
چنو میاں آلو ہاں تھا لوں دا گا لی او نو کا لی اتی تی آری آلو گا نی بیرو چنو رو ہاں کو زی کون ہاں اکو لو ہاں اللہ آشم نیتا یو یو چو جو اللہ آشم نیتا ہوں انچا تاو من تاو با پیولو با رہی اللہ و اللہ چنو میاں آلو یا کنا گو مابلو بی با یا اللہ و اللہ چنو میاں آلو ہاں امتاما مائی دا دنیا پھچا با رہی اللہ چنو میاں اللہ تی رہی اللہ اللہ یا رسول گولے تی با رہی اللہ اللہ یا امی گولے تی رہی اللہ اللہ یا رسول یا امی گولے تی رہی اللہ چنو رو تی تی جینے پھوچے با رہی اللہ چنو رو تی تی جینے سولے با رہی اللہ اللہ چنو میاں یہ تیہیں گو چنو میوں مٹھئی نہیں لو سولے میں با رہی اللہ اللہ شن چنو میاں یہ اٹھے میاں ہو لنے انشاءاللہ گو پی با رہی اللہ اللہ شن ماف ملو ہیں برو ماف لو ملے یا اللہ اللہ شن میں چنو میوں ماف لو میں شن شی با رہی اللہ یا اللہ چنو بدو زی ماما توالو ہیں آبو یا اللہ اللہ شن چنو میاں پیر ربا ہوا توالو ہیں آبو یا اللہ تو ہے اللہ چنو ماف ملو دو یا اللہ تو ہے اللہ شن میں چنو کن دو یا اللہ یا اللہ اللہ شن میں احمد آمہ نمیو رو پیٹھا رہا ایمان با پابا میں یا اللہ اللہ چنو میاں او بے روما اری دکھ باو دو مپو بانے یا اللہ اللہ چنو میاں یہ تتا آلو